আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ হামদান কাসীরা কামা আমর, ওয়া আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ফিল খালকি ওয়াল আমর, ওয়া আশহাদু আন্না সাইয়্যিদানা ওয়া নাবিয়্যানা ওয়া মাওলানা মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين صدق الله العظيم। ناظرین کرام, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائیو کیو این اے کا پروگرام. یہ پروگرام آپ 739 اسکائی پر دیکھ سکتے ہیں اور اقرا ڈاٹ ٹی وی کے پر آپ انٹرنیٹ کے ذریعے ساری دنیا میں دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب کے لائیو اسٹریم چینل پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ پروگرام منڈے ٹو فرائیڈے اسی وقت نشر کیا جاتا ہے. پروگرام کی ترتیب یہ ہے کہ شروع میں کسی موضوع پر گفتگو ہوتی ہے اور بعد میں ایک گھنٹے کے لیے آپ کی لائیو کالوں کا سلسلہ جاری کیا جاتا ہے, جس میں آپ دینی سوالات کے جوابات, آپ کی پریشانیوں کا حل اور خواب کی تعبیرات بھی معلوم کر سکتے ہیں. جو ہماری گفتگو چل رہی ہے تسلسل کے ساتھ, وہ سورہ انبیاء کے بارے میں ہے, اور یہ بات شروع میں بتائی تھی کہ بہت سے انبیاء کرام کا ذکر اس سورت میں آیا ہے, اس وجہ سے اس سورت کا نام الانبیاء ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت ہارون علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر آ چکا. آج جو آیت تلاوت کی ہے, اس آیت میں دو نبیوں کا ذکر ہے, حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام. داؤد علیہ السلام والد ہیں, سلیمان علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس جگہ پر ایک خاص واقعے کا ذکر کیا ہے جو حضرت سلیمان اور حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں ایک پیش آیا تھا, اور جس کے فیصلے کے بارے میں حضرت داؤد علیہ السلام نے جو فیصلہ کیا, حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ اس سے بہتر تھا. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام عمر میں کم ہیں, بیٹے ہیں, لیکن عقل مندی بہت زیادہ اللہ نے دی ہے. یہی وہ سلیمان علیہ السلام ہے جنہوں نے وہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھے ایسی حکومت, ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو نہ دی جائے. رب اغفر لی وہب لی ملک لا ينبغی لأحد من بعدی, اے اللہ میری مغفرت فرما اور مجھے ایسی سلطنت اور حکومت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو نہ دی جائے. اللہ نے آپ کو ایسی حکومت عطا فرمائی, جانوروں پر بھی حکومت, انسانوں پر بھی حکومت, پرندوں پر بھی, جناتوں پر بھی, ہواؤں پر بھی. پرندوں کی بولیاں بھی آپ سمجھتے تھے, چیونٹی جو بات کرتی آنٹس وہ بھی سمجھتے تھے. داؤد علیہ السلام کے زمانے میں یہ واقعہ ہوا. ایک آدمی کا انگور کا باغ تھا, فارم ہاؤس ہے, اس میں بہت انگور کی بیلیں لگی ہوئی ہیں اور پھل پک کر تیار ہوا ہے, بس کاٹنے کا دیر ہے, تھوڑے سے دنوں میں کاٹی جائے گی.
एक बकरियों का रेवर फ्लॉक वहाँ से गुजर रहा था। बकरी चराने वाले की कोई मिस्टेक थी या वो गायब था, वो बकरियाँ उस बाग में घुस गईं और उन्होंने बाग को तहस नहस कर दिया, खा गई, बर्बाद कर दिया। अब ये केस आया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास, दावा किया है बाग के मालिक ने, जो अंगूर के बाग वाला है उसने दावा दे किया है, क्लेम किया है कि इस बकरियों के रेवड़ ने मेरे बाग को बर्बाद कर दिया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बकरी वाले को भी बुलाया, पूरा वाकया सुना और उसके बाद पूछा कि भाई तुम्हारे बाग का जो नुकसान हुआ वो कितना है। उन्होंने कोई फिगर बता दी, मिसाल समझ लें कि भाई 4,000 दिरहम का नुकसान हुआ है। बकरी वाले से पूछा गया तेरी कितनी बकरियां थी उस रेवड़ में, उसने बता दिया मेरे पास इतनी बकरियां हैं रेवड़ में। पूछा इसकी वैल्यू कितनी होगी, मार्केट वैल्यू में जब देखा गया तो उन बकरियों की वैल्यू 4,000 दिरहम बनती थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि तू ये बकरियां इस बाग वाले को दे दे, इसलिए कि तेरी बकरियों ने इसका इतना नुकसान किया है। फैसला बराबर है, जो डिसीज़न है वो राइट है, इसलिए कि जो उसका नुकसान हुआ उसकी भरपाई करनी थी और जितना नुकसान हुआ उतनी ही उन बकरियों की वैल्यू थी। जब वो निकले हैं तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा अब्बा जान ने क्या फ़ैसला किया, तो कहा कि ये फ़ैसला किया है। कहा ठहरो, अंदर गए और कहा अब्बा जान इससे बेहतर फ़ैसला भी हो सकता है। कहा क्या है इससे बेहतर फ़ैसला। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बतलाया कि यूं करें, फ़ैसला दे दें कि ये बकरियाँ उस बाग वाले को टेम्प्ररी दी जाएँ और ये बाग उस बकरी वाले के सुपुर्द किया जाए और उससे कहा जाए कि फिर से तू मेहनत कर, जिस तरह एक बाग वाला मेहनत करता है, बेलों को दुरुस्त कर, बराबर कर, बीज डाल जो भी, और पानी सैराब करता रहे। जिस वक्त ये बाग अपनी उस पोजीशन पर आ जाएगा जिस पर बकरियों ने उसको ख़त्म किया, यानी फिर से फल पककर तैयार हो जाएगा, उस वक्त तूने गोया इसकी भरपाई कर दी। वहाँ तक जितनी मुद्दत गुजर जाएगी वो मुद्दत में तेरी बकरियां बाग वाला इस्तेमाल करेगा, उनका दूध वो इस्तेमाल करेगा, ज़रूरत है तो ख़ुद इस्तेमाल करेगा वरना ज़रूरत से ज़्यादा है बेचेगा, ये सब चीज़ें बाग वाला तेरी बकरियों से फ़ायदा उठाएगा। जिस वक्त ये बाग तैयार हो जाएगा फिर वो बकरियां तुझे वापस दे दी जाएगी और तेरी ज़िम्मेदारी बाग से ख़त्म हो जाएगी। बाग वाले को अपना बाग उस हालत में जिसमें था मिल जाएगा और बकरी वाले को अपनी बकरियां पूरी के पूरी वापस मिल जाएगी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा बात तो बराबर है तुम्हारी, मुनासिब है ये फ़ैसला। दोनों को बुलाया गया फिर से और दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस फैसले को जारी किया। وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم। याद कीजिए, ज़िक्र कीजिए दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम का, जबकि वो दोनों फ़ैसला कर रहे थे एक खेती के बारे में, बाग के बारे में। इज़ नफ़शत फ़ीही ग़नमुल क़ौम, जिसमें कौम की बकरियां घुस गई थी। वकुन्ना लिहुक्मिहिम शाहिदीन, और हम उनके फ़ैसले पर देख रहे थे, हाजिर थे। क्या फ़ैसला हो रहा है, अल्लाह ताला फरमाते हमको पता था। फ़फ़हमनाहा सुलेमान, हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम को ख़ास समझदारी अता फरमाई। ये समझदारी क्या थी, फ़ैसले का इल्म। और आप इस फ़ैसले को देखें तो वाक़ईतन इसमें दोनों का फ़ायदा है, और जो बकरी वाले का नुकसान नज़र आ रहा था पहले फ़ैसले में वो नुकसान से बच गया, तेरी बकरियां वापस आ गई तेरे पास। अगरचे मेहनत करना पड़ेगी उसको, एक अरसा गुजरेगा उसके लिए, हो सकता है 6 महीने, हो सकता है 1 साल गुजर जाए, लेकिन अब ये बकरियाँ वापस इसके पास आ जाएगी, इसके लिए दौलत हासिल हो जाएगी। यहाँ पर फुकहाए किराम मुफस्सरीन ने
یہ ذکر کیا کہ ایک قاضی دوسرے قاضی کے فیصلے کو رد کر سکتا ہے؟ یہ بات تو طے ہے کہ داؤد علیہ السلام کا فیصلہ بھی شرعی اصول کی بنیاد پر تھا، لیکن سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ حکمت پر مبنی تھا کہ فیصلہ تو ہو رہا تھا، دونوں کا اپنا اپنا مال بھی مل رہا تھا، اور حکمت یہ تھی کہ واپس اس کے پاس اس کی بکریاں آ رہی تھیں۔ تو فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کسی قاضی نے شرعی اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر، یعنی تمام پرنسپل جو رولز ہیں اسلامک، اس کو ایک طرف کرتے ہوئے اپنی رائے سے فیصلہ دیا ہے جو غلط ہے، تو دوسرے قاضی کی ذمہ داری ہے کہ اس پر ٹوکے اور صحیح فیصلہ دے۔ لیکن اگر پہلے قاضی نے فیصلہ جو کیا ہے وہ شرعی اصولوں کی بنیاد پر ہے، تو پھر دوسرا قاضی اس فیصلے کو ہی امپلیمنٹ کرے گا اور کوئی فیصلہ اس کے اوپر نہیں دے گا۔ کیوں؟ شرعی احکام ہیں، جو پہلے قاضی نے دیا ہے اس کو چاہیے دوسرے قاضی کو وہ اس کی تائید کرے۔ وَكُلَّنَا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا، سلیمان علیہ السلام کو ہم نے سمجھداری تو دی، عطا فرمائی، لیکن دونوں کو ہم نے علم اور حکمت عطا فرمائی تھی۔ نبوت کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں، لیکن سمجھداری میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے سلیمان کو ایک خاص سمجھ عطا فرمائی تھی۔ وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُدَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ، اب داؤد علیہ السلام کی خاص فضیلت ذکر فرما رہے اللہ تعالیٰ کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کے لیے پہاڑوں کو اور پرندوں کو مسخر کر دیا تھا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ، یہ سورہ سبا کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے داؤد علیہ السلام کو ایک مرتبہ اور فضیلت عطا فرمائی تھی، جب وہ زبور پڑھتے تھے بہترین انداز میں، ایسے لہجے میں کہ پرندے ان کے اوپر منڈلانے لگتے تھے، سنتے تھے پرندے بھی۔ جب وہ تسبیح کرتے تھے پہاڑوں سے تسبیح کی آواز آتی تھی۔ وَكُنَّا فَاعِلِينَ، اور ہم یہ کرنے والے ہیں، یعنی اس میں ہماری قدرت کو دخل ہے۔ وَعَلَّمْنَاهُ صَنَعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْصِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو زرہ بنانے کا فن سکھایا تھا۔ جنگ کے دوران تلوار کے گھاؤ سے، زخم سے بچنے کے لیے، تلوار کے وار سے بچنے کے لیے لوہے کا لباس عام پہنے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے تلوار اگر اس پر لگتی بھی ہے تو جسم کو نہیں لگتی، اس لوہے کو لگتی۔ تو اس میں جو کڑیاں ہوتی ہیں چین، داؤد علیہ السلام ان کڑیوں کو جوڑ کر اس سے لباس تیار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں اس لوہے کو موم کی طرح کر دیا تھا۔ جس طرح موم کو آدمی جیسے چاہے موڑ سکتا ہے، توڑ سکتا ہے اور گول کر سکتا ہے، اسی طرح داؤد علیہ السلام اس لوہے کو کرتے تھے۔ ان اعمل سابغات وقدر فی السرد واعملوا صالحا، سورہ سبا کی آیت، کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ اس سے بہترین انداز میں چین بنائیں اور اس کی زرہ بنائیں۔ تو کام میں خوبصورتی، اچھا کام ہونا، یہ بھی اللہ کو مطلوب ہے۔ جیسے ایک آدمی کپڑے سیتا ہے تو ایک تو یہ کہ بے دلی کے ساتھ سی دیے جائیں کپڑے، نہیں، کپڑے ایسے سیئیں کہ پہننے والا اس کو پسند کرے، دیکھنے میں خوبصورت نظر آئے، اچھا نظر آئے، اس کی سلائی بھی مناسب ہو، اس کے ٹانکے مناسب ہو۔ اگر ہاتھ سے سلائی کی ہے تو بہت بہترین انداز میں کی گئی ہو، اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں۔ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَعَمَلُوا صَالِحًا، اور نیک عمل کرتے رہیے۔ اِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، تم جو کچھ کرتے ہو بے شک میں دیکھنے والا ہوں۔ وَعَلَّمْنَاهُ صَنَعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ، ہم نے داؤد علیہ السلام کو زرہ بنانے کا فن سکھایا تاکہ تم
اپنی حفاظت کرو تکلیف سے. جو آدمی وہ زرہ پہن لیتا ہے اس کو تلوار نہیں لگتی. فہل انتم شاکرون, کیا تم شکر ادا کرنے والے بنو گے, قدردان بنو گے؟ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ. اب سلیمان علیہ السلام کا پھر تذکر آیا کہ سلیمان علیہ السلام کے لیے ہم نے جو ہوائیں, تیز رفتار ہوائیں ہوتی ہے, وہ ان کے تابع کر دی تھی. سورہ سبا کی آیت, وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. سلیمان علیہ السلام کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا, صبح سے لے کر دوپہر تک ایک مہینے کی مسافت طے کرتی تھی, اور اس زمانے میں نارملی انسان جو 3 دن میں سفر کرتا تھا, 54 مائل آج کل کے اعتبار سے جو مسافت بھی ہے کہ آدمی مسافر بنتا ہے 54 مائل پر, تو 54 کو آپ ٹائمز 10 کر دیں 540 مائلز, گویا سلیمان علیہ السلام کا سفر اس تخت پر اپنے وزراء کے ساتھ, وزیروں کے ساتھ سفر کرتے تھے, ہوا میں اڑتا تھا وہ تخت 540 مائل, فجر سے لے کر ظہر تک اور ظہر سے لے کر مغرب تک پھر 540 مائل, گویا 1080 مائل اے ڈے یہ ان کا سفر کرنے کا اسپیڈ یہ تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کو بھی مسخر کر دیا ہے. وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّي, جنات کو جو ان کے لیے کام کرتے ہیں, بڑے بڑے برتن بنا رہے ہیں, بڑی بڑی عمارتیں بنا رہے ہیں, حوض بنا رہے ہیں پانی کے لیے, مسجد اقصیٰ کو بنانے کا کام بھی جنات نے کیا ہے. اور جس وقت تکمیل کے قریب ہو گئی مسجد, یعنی مکمل ہونے کے قریب ہو گئی, ادھر سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت آ گیا. فرشتہ آیا جان نکالنے کے لیے, سلیمان علیہ السلام نے کہا کام باقی ہے تھوڑا سا, لیکن وقت کسی کا آگے نہیں بڑھ سکتا. حق تعالیٰ کی طرف سے ان کو بتایا گیا, آپ جو واچ کرتے ہیں, ان کی نگرانی کرتے ہیں کام کرنے والوں کی, اسی اسٹائل میں کھڑے رہیں, عصا کے اوپر ٹیک لگا کر جس طرح ایک بندہ کھڑا رہتا ہے سب کو واچ کرنے کے لیے, اسی طرح کھڑے تھے اور ان کی روح قبض کر لی گئی. کھڑے کے کھڑے رہے, ایک دن, 2 دن, ہفتہ, مہینہ, پھر وہ لکڑی جس کے سہارے کھڑے تھے اس میں کیڑا لگا ہے, اور جب کمزور ہوئی ہے تب سلیمان علیہ السلام گر گئے. جنات کو تب پتہ چلا, اچھا سلیمان علیہ السلام کا تو انتقال ہو گیا ہے. پھر اس لکڑی کو دیکھا انہوں نے, اس سے اندازہ لگایا کہ کتنے عرصہ پہلے سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہوا ہے. فَلَمَّا تَبَيَّنَتِ الْجِنِّ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنِّ أَن لَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. جنات جو سمجھتے تھے کہ ہم غیب کی باتوں کو جانتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس وقت سلیمان علیہ السلام گرے ہیں, جناتوں کو پتہ چل گیا کہ ہم کو غیب کی بات کا علم نہیں ہے, اتنا عرصہ پہلے انتقال ہو گیا ہم کو پتہ ہی نہیں, ہم کام میں لگے ہوئے ہیں, محنت اور مشقت میں لگے ہوئے ہیں. تو ایک عرصے تک سلیمان علیہ السلام کھڑے رہے اور اس کے بعد گرے ہیں. یہاں پر اس کا تذکرہ نہیں ہے, وہ سورہ سبا میں ہے. فلما خر والا واقعہ جو ہے, گرنے کا واقعہ, وہ سورہ سبا میں ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عاصفتاً تجری بامرہ, اللہ کے حکم سے اور سلیمان علیہ السلام کا آرڈر ہوتا رہا, چلتی تھی. الی الارض اللتی بارکنا فیہا, اس سرزمین کی طرف جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں. یہ وہ دوسری جگہ ہے جہاں پر مسجد اقصیٰ کے اطراف اور پورے اس علاقے کو, سراؤنڈنگ کو بابرکت علاقہ کہا گیا. اسی صورت میں اس سے پہلے ایک آیت آ چکی جس میں بارکنا فیہا للعالمین کہا. تو یہاں الارض اللتی بارکنا فیہا, وہ سرزمین جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں. وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ,
और हम हर चीज़ को जानने वाले हैं। وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَنْ يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ، اور شیاطین میں سے کچھ ان کے لیے سمندروں میں جاتے تھے اور وہاں سے موتی نکال کر لاتے تھے، وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ، اور بھی بہت سے کام کرتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ وہ سورہ سبا میں يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِن مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ، بڑے بڑے برتن بناتے تھے، حوض بناتے تھے، محاریب بناتے تھے، محرابے بناتے تھے۔ وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ حَافِظِينَ، ہم ان کے فیصلوں کی حفاظت کرنے والے، دیکھنے والے، نگرانی کرنے والے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا اور حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر آیا۔ داؤد علیہ السلام ابا جان ہیں اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں۔ اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو وہ بادشاہت، وہ سلطنت، وہ حکومت عطا فرمائی جو دنیا میں کسی کو نہیں دی گئی سلیمان علیہ السلام کے بعد۔ ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رات کے وقت جب میں نماز پڑھ رہا تھا، ایک جنات آیا اور میری نماز میں خلل ڈالنے لگا۔ میں نے اس کو پکڑ لیا، میرا ارادہ ہوا کہ اس کو مسجد کے پلر سے باندھ دوں، صبح اس کو لوگ دیکھیں، بچے اس سے کھیلیں۔ لیکن پھر مجھے اپنے بھائی سلیمان کی دعا یاد آئی جو انہوں نے رب سے کی تھی کہ اللہ ایسی حکومت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو نہ دی جائے۔ اگر میں اس کو پکڑ لیتا تو گویا سلیمان علیہ السلام کی کنٹرول میں جنات تھے، میرے کنٹرول میں بھی جنات آ گئے۔ میں نے چھوڑ دیا اس کو۔ پرندوں کی بولیاں بھی جانتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ علمنا منطق الطیر واوتینا من کل شیء، ہم کو پرندوں کی بولیوں کا علم دیا گیا ہے اور ہم کو ہر چیز عطا کی گئی اللہ کی نعمتوں میں سے۔ یہی سلیمان علیہ السلام ہے جن کا واقعہ ملکہ سبا کے ساتھ ہے، ہدہد والا واقعہ، وہ سورہ نمل کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائف کیو این اے کا پروگرام۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اس کے بعد والے ایک گھنٹے میں آپ کے لیے لائف کالوں کا سلسلہ جاری کیا جائے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن ہے، کوئی سوال ہے، یا آپ اپنی پریشانی کا حل چاہتے ہیں، یا کسی خواب کی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ بریک کے بعد آپ کے لیے فون کا سلسلہ جاری کیا جائے گا، آپ فون کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔